بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معزز ناظرین، زندگی کے 10 حیرت انگیز راز جانیے. نمبر 1، جو زیادہ بولتا ہے وہ کم عقل ہوتا ہے. نمبر 2، جو بندہ تیز چلتا ہے وہ ذہین ہوتا ہے. نمبر 3، جو زیادہ پانی پیتا ہے وہ زیادہ طاقتور ہوتا ہے. نمبر 4، جو بندہ زیادہ سوچتا ہے وہ عقل مند ہوتا ہے. نمبر 5، جو زیادہ کھاتا ہے وہ سست ہوتا ہے. نمبر 6، جو زیادہ لکھتا ہے وہ محنتی ہوتا ہے. نمبر 7، جو زیادہ روتا ہے وہ نرم دل ہوتا ہے. نمبر 8، جو بندہ زیادہ خاموش رہتا ہے وہ کمال کا آدمی ہوتا ہے. نمبر 9، جو بندہ نظر جھکا کر چلتا ہے وہ پرہیزگار ہوتا ہے اور متقی ہوتا ہے. نمبر 10، جو بندہ زیادہ موٹا ہوتا ہے وہ اتنا ہی کام چور ہوتا ہے. پلیز اس طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل غوثیہ ٹی وی یوکے کو سبسکرائب کرنا اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.